أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم. ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود. بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. عزیزان محترم، تعزیت کے ان مراسم کے ساتھ ساتھ یہ جو تھوڑی سی فرصت بنام ایصال ثواب آپ کو میسر ہے اس سے استفادہ کیجئے، اور اس مہلت کو اس طرح سے صرف کیجئے کہ مرنے والے کی روح مطمئن ہو اور جمع ہونے والوں کے لیے ایک صورت ثواب نکل آئے، اور ثواب طرفین کے لیے ہو. اور یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے اجتماعات میں یہ سمجھ کر کہ بہرحال پسماندگان کو صبر کی تلقین کرنی ہے، جمع تو ہوتے ہیں مگر ایک شعار ہے ہمارا کہ ایسی مجلسوں کو منسوب کر دیا جاتا ہے ان ذوات مقدسہ سے کہ جن کی زندگیاں ہمارے لیے صبر کا بہترین درس اور تعزیت و تسلی کی بہترین صورت اور پھر روح و فکر و شعور و عقل کے لیے ایک اضافہ معنوی کہ جہاں ہم کچھ حاصل کریں، کچھ معلوم کریں، کچھ لیں اور کچھ سوچ کر گھروں کو جائیں. تو اپنے موقف کو پہلے واضح کر دوں دو جملوں میں کہ ہمارے پاس ایک قاعدہ یہ ہے کہ اگر کوئی خوشی ہوتی ہے تو اس خوشی کا آغاز کرتے ہیں ذکر آل محمد سے، اور اگر کوئی دکھ پہنچتا ہے اور اگر کوئی غم
کا سامنا ہوتا ہے تو پھر ہم اس غم کو سامنے لا لیتے ہیں کہ جس غم کے سامنے دنیا کے غم ہیچ ہو جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ مجلس کے نام سے آپ کو جمع کیا جاتا ہے. اور اس طرح سے ایصال ثواب کی کوشش کی جاتی ہے. اب ظاہر ہے کہ قرآن تو آپ نے پڑھا اور قرآن پڑھنے کا ثواب مسلم ہے. دل یہ چاہتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ بھی ہو جائے, ترجمے کا ثواب اور بھی ہے تاکہ آپ سوچ سکیں. نہیں, اس کے ساتھ ساتھ اگر اپلیکیشن کی بھی گفتگو ہو, اطلاق و انطباق کی بھی گفتگو ہو, اس کے ساتھ اگر یہ بھی گفتگو ہو کہ قرآن منطبق کیسے ہوتا ہے, تو پھر کیا کہیں. تو اگر یہ فرصت غم اس کام آ جائے کہ آپ اس اپلیکیشن کو سمجھ سکیں, اس انطباق کو سمجھ سکیں, تو یہ ذرا سی مہلت ہمارے لیے شاید قدر کی ایک ساعت بن جائے گی اور ہم اس کو دقیقہ قدر سمجھیں گے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اطلاق و انطباق قرآن, قرآن تو پڑھتے ہیں مجالس میں ایصال ثواب کی, محافل میں ایصال ثواب کی, مگر اس کا اطلاق بھی ہو, اس کا اپلیکیشن بھی ہو, انطباق بھی ہو, عمل پر محیط بھی ہو جائے, تو ایسی صورت میں سمجھتا ہوں یقیناً یہ ایک لذت تعقل ہے, یہ ایک عید فکر ہے کہ ہم اس انداز میں سوچیں کہ ہم نے کیا حاصل کیا. آج ایک ایسے دور میں ہم اس فکر کو لیے ہوئے بیٹھے ہیں کہ قرآن منطبق ہو, جبکہ ہر گوشے سے آواز آ رہی ہے کہ قرآن ہمارا ہے. ایک ایسے دور میں ہم اس انطباق کی گفتگو کر رہے ہیں جبکہ ہر جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ قرآن پر عمل کر کے ہم دکھلائیں گے. ظاہر ہے مبارک ہے یہ دور, اگر ایسا ہو تو اس سے بہتر کیا ہو, مبارک ہے یہ دور. مگر دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپلیکیشن و انطباق اپنے خواہشات نفسی کے تابع ہو کر رہے گا یا پھر وحی آسمانی کی نمائندگی کرے گا, یا وحی آسمانی کی معنویت کو پیش کرے گا. یہ دونوں صورتیں. میں کیسے کہوں کہ ہم خطا کار, عصیان کار, معصیت کیش اور معصیت کوش بندے وحی ربانی کا ترجمہ بھی کر سکیں گے. مگر ایک تمنا سب کو ہے کہ اب قرآن پہ عمل کریں, اب قرآن پہ عمل کریں. تو میں چاہتا تھا کہ آج کی اس مجلس میں, آج کی اس محفل میں, جبکہ وہ احباب بھی نظر آ رہے ہیں جو برسر اقتدار اور نگاہیں ان کو بھی دیکھ رہی ہیں جو اس طرح سے ٹکرا رہے ہیں کہ اقتدار ان کو ملے, تو ایسی منزل پر یہ دیکھنا ہے کہ اقتدار پر پہنچ کے کیا کیا جاتا ہے اور کیا ہونا چاہیے, کس طرح سے زندگی بسر کرنی چاہیے, کس طرح سے حکومت چلانی چاہیے, اقتدار کا استعمال کس طرح کرنا چاہیے. قرآن نے کیا مشورہ دیا, میں قرآن سے کیسے پوچھوں. میں تو چاہتا ہوں اس آستانے پر جاؤں جس کے لیے رسول نے کہا تھا علی مع القرآن والقرآن مع علی. معاف کیجئے, اس کو سارے علماء اہل اسلام نے لکھا. تو قرآن کے ساتھ یہ ہے, اس کے ساتھ قرآن ہے. تو میں انہی سے پوچھوں کہ آپ کے نزدیک دستور حکمرانی کیا ہے, آپ کیا دستور چاہتے ہیں, آپ کا کانسٹیٹیوشن کیا ہے,
آپ کس اساس پہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو ایک عجیب بات یہ ہے کہ مصر آج کا مصر اس دور میں نہیں تھا، بلکہ پورے افریقہ کے کانٹیننٹ کو مصر کہتے تھے، پورا علاقہ کچھ حصوں کو چھوڑ کر، پورے سواحل عرب افریقہ کے اور پورے شمالی حصے غربی حصے سب مسلمانوں کے زیر نگین تھے. اور ایسی منزل پر امیر المومنین نے مالک اشتر کو وہاں کا گورنر بنا کے بھیجا، اور جاتے وقت ایک 40 صفحے کا خط لکھ کے ساتھ دے دیا کہ جب کبھی پریشانی ہو اس خط کو پڑھ لینا. میں نہیں سمجھتا کہ میرا حافظہ ساتھ دے گا، مگر دل کی امنگ یہ ہے کہ میں خط کے ایک ایک لفظ کو پڑھوں. مگر اسی عرصے اسی مدت میں اسی وقت کہ جو وقت میرے لیے معین ہے، زحمت نہیں دوں گا مگر چاہتا ہوں کہ آپ کے معلومات میں کچھ تو اضافہ ہو، اور اگر نہیں اضافہ نہیں کرنا چاہتے تو ماضی کی تاریخ کے ایک ورق کو تو الٹ کے دیکھیے. مالک کے اشتر کو خط دیا اور یہ کہہ کے دیا کہ کنت لی کما کنت لرسول اللہ، یہ خط اس لیے لکھ رہا ہوں کہ تو نے میرا ایسا ہی ساتھ دیا جیسے میں نے رسول کا ساتھ دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. اللہ کے ایک عبد علی بن ابی طالب کی طرف سے مالک اشتر کو معلوم ہو، انی وجہتک الی بلاد قد جرت الیہا دول من عدل وجور وان الناس ينظرون الیک کما کنت تنظر فی امور الولاۃ من قبل. اب میں ایک ایک جملہ عربی کا پڑھتا جاؤں گا اور کا ترجمہ سناتا جاؤں گا، اور آپ اپنے دل و دماغ پہ بار دے کر اپلیکیشن کو سمجھتے جائیں کہ دستور کو کیا ہونا چاہیے. انی وجہتک الی بلاد، میں ان شہروں کی طرف تجھ کو بھیج رہا ہوں جہاں تجھ سے پہلے کبھی ظلم کے دور چلے کبھی عدل کے دور چلے. قد جرت علیہا دول من عدل وجور، کبھی ظالم حکومتیں آئیں کبھی عادل حکومتیں آئیں. میں تجھ کو گورنر بنا رہا ہوں. انی وجہتک الی بلاد، ان شہروں کی طرف. وَإِنَّ النَّاسَ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ، اور اب سارے انسان تجھ کو اسی طرح سے دیکھ رہے ہیں. کما کنت تنظر فی امور الولاۃ من قبلک، جیسے تو حکومت سے پہلے کرسی پر بیٹھنے والوں کو دیکھا کرتا تھا. دیکھا آپ نے، ایک تو وہ ہیں جو آپ کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک وہ ہیں جو آنا چاہتے ہیں. جو آنا چاہتے ہیں وہ اعتراضات کی بھرمار کیے ہوئے ہیں، آپ نے یہ غلطی کی یہ غلطی کی یہ غلطی کی. تو پہلی نصیحت اپنے خط میں مالک کو یہ کرتے ہیں کہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے یہ بھی سوچ لے کہ اب تیرے لیے وہی کہا جائے گا جو تو اوروں کے لیے کہا کرتا تھا. انی وجہتک الی بلاد قد جرت علیہا دول من عدل وجور وان الناس ينظرون الیک کما کنت تنظر فی امور الولاۃ من قبل وانہم یقولون فیک کما کنت تقول فیہم، اور یہ لوگ تیرے لیے وہی کہیں گے جو تو ان لوگوں کے لیے کہا کرتا تھا جب وہ اقتدار پر تھے اور تو اقتدار پر نہ تھا. فَلْيَكُنْ أَحَبُّ الزَّخَائِرِ إِلَيْكَ ذَخِيرَةُ الْعَمَلِ الصَّالِحِ. تو اے مالک پہلی بات اتنی جان لے کہ تیرے لیے بہترین ذخیرہ، بہترین ذخیرہ ذخیرہ عمل صالح. دیکھیے عجیب گفتگو ہے.
آپ کا کسی مکتب فکر سے تعلق ہو، آپ کا کسی مکتب فقہی سے تعلق. آپ اس کا ترجمہ کر لیے کہ بہترین ذخیرہ اچھا کام، یہ تیرے پیش نظر رہے. اور دوسری بات وہ عملک حواس، اور اپنے خواہشات نفس کو اپنے قبضے میں رکھ. وہ عملک حواس، وہ شح نفس بما لا یحل لک، اور نفس کو بچا لے ہر اس کام سے جو تیرے لیے حلال نہ ہو. املک ہوا وہ شح نفس بما لا یحل لک، اور نفس کو بچا لے ہر اس کام سے جو تیرے لیے جائز نہیں ہے. یہ پہلی منزل. اور دوسری منزل، وَعْلَمْ يَا مَالِكُ وَلَا تَدْخُلَنَّ فِي مَشْوِرَتِكَ. خبردار، کبھی مشورے میں داخل نہ کرنا جُبَانًا وَتَّمَّاعًا وَبَخِيلًا. تین آدمیوں سے مشورہ نہ کرنا، بزدل سے مشورہ نہ کرنا، حریص سے مشورہ نہ کرنا، بخیل سے مشورہ نہ کرنا. دستور حکمرانی ہے مشورہ نہ کرنا تین آدمیوں. ارشاد فرمایا جبان یضعف لک الامور، بزدل تیرے لیے امور کو کمزور کر دے گا، تیرے دل کو کمزور کر دے گا. وَتَّمَّا شَرَّا إِلَيْكَ بِالْجَوْرِ، اور حریص کی صحبت تجھے ظلم پر آمادہ کرے گی تاکہ ظلم سے تو مال جمع کرے. وہ بخیل یعید لک الفقر، اور بخیل تجھے ہمیشہ ڈراتا رہے گا کہ دیتا کیوں ہے، فقیر ہو جائے گا، تیرے پاس ہے کیا دینے کو. نہ بخیل کو صحبت میں لے، نہ بزدل کو صحبت میں لے، نہ کسی حریص سے مشورہ کر. تین آدمیوں کو نکال کے کہا ولا تجعل من وزرائک، اور خبردار اس کو کبھی اپنا وزیر نہ بنانا. من کانا من قبل للاشرار وزیرا، جو تجھ سے پہلے شریر انسانوں کا وزیر رہ چکا. میں ایک دعوت فکر دے رہا ہوں. 1400 برس پہلے کا ایک نوشتہ ہے، ایک ہسٹورک ڈاکومنٹ ہے، مصر میں قلمی موجود ہے، ترجمے اس کے دنیا کی زبانوں میں ہو چکے ہیں. خبردار اس کو وزیر نہ بنانا جو تجھ سے پہلے شریر انسانوں کا وزیر رہ چکا ہو. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ أَعْوَانُ الْأَسَمَةِ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گناہوں میں مدد کی ہے. وہ اخوان الظلمہ، جنہوں نے ظلم سے اپنے رشتے کو جوڑا تھا، جنہوں نے ظلم پر مجبور کیا تھا. تاریخ کیسے کیسے منازل سے آپ کو لے جا رہی ہے. کچھ آپ کی نگاہوں میں صورتیں ہیں. ارشاد فرمایا خبردار اس کو وزیر نہ بنانا جو تجھ سے پہلے اشرار کا وزیر رہا. اور ہاں اے مالک، وَلَا تَعْجَلَنَّ إِلَىٰ تَصْدِيقِ السَّاعَةِ فَإِنَّ السَّاعَةَ غَاشٌ وَلَوْ تَشَبَّهَ بِالنَّاصِحِينَ. خبردار چغلی کھانے والے کو نزدیک نہ آنے دینا، اگرچہ ناصح کے بھیس میں آئے. وَلَوْ تَشَبَّهَا بِالنَّاسِحِينَ، ناسح کے بھیس میں نمام آئے،
چغلی کھانے والا آئے تو جلدی نہ کرنا اس کی بات کو قبول کرنے کے لیے. فَلْيَكُنْ أَبْعَدُ رَعِيَّتَكْ مِنْ وَأَشْنَاهُمْ عِنْدَكْ أَطْلَبُهُمْ لَمْعَائِبِ النَّاسِ. رعایہ میں سب سے زیادہ دور تجھ سے وہ شخص ہو جو سب سے زیادہ رعایہ کی برائیوں کو چن چن کے تجھ سے بیان کرے. اشناؤہم عندک وہ اطلبہم لمعائب الناس, جو لوگوں کے عیوب پر فقط نظر ڈالتا ہو اور تیرے سامنے ان کے واقعات کو بیان کرتا رہے. اس لیے رہے, اس لیے ان سے دور رہے. وَشْعَرْ قَلْبَكَ الرَّحْمَةَ لِلْرَعِيَّةِ, اور اپنی رعایا سے دل میں اپنے ایک محبت پیدا کر, رحمت ہو. وَلَا تَكُونَنَّ عَلَيْهِمْ سَبْعًا ذَارِيًا, حکومت تو دے رہا ہوں مگر رعایا کے لیے پھاڑ کھانے والا درندہ نہ بن. وَلَا تَكُونَنَّ عَلَيْهِمْ سَبْعًا ذَارِيًا فَإِنَّهُمْ سِنْفَان. رعایا میں دو قسمیں ہیں, اِمَّا أَخٌ لَكَ فِي الدِّينِ او نَذِيرٌ لَكَ فِي الْقَلْبِ, یا تیرا دینی بھائی ہوگا یا خلقت میں تیری نظیر ہوگا, وہ بھی انسان ہوگا. اس لیے کہ اے مالک یاد رکھے, من ظلم عباد اللہ فقط خاصمہ اللہ, جو اللہ کے بندوں پر ظلم کرتا ہے وہ اللہ کو اپنا دشمن بناتا ہے. ومن خاصمہ اللہ فدحض حجتہ, جو اللہ کو اپنا دشمن بنا ہے اس کی حجتیں ساقط ہو جاتی ہیں, وہ اپنا حق نہیں جتا سکتا بندوں پر ظلم کر کے. یا ودماؤ سب کہا بغیر ہلیہ, خبردار خبردار, نا حق لہو نہ بہے, خبردار, نا حق لہو نہ بہے. فَإِنَّ ذَلِكَ مِمَّا يُزْعِفُهُ, وَيُوْهِنُهُ بَلْ يَنْخُلُهُ. ناحق خون بہانے سے حکومت کمزور ہوتی ہے, مہین ہو جاتی ہے, نہیں ہاتھوں سے نکل جاتی ہے, منتقل ہو جاتی ہے. اس لیے مالک ہوشیار رہنا کہ یہ بات نہ ہو, اور اپنی ذات کے لیے, اپنے آپ کے لیے چند باتیں, وہ اکثر مدارسۃ العلماء, وہ منافسۃ الحکماء, وہ الصق باہل الورا, اپنی صحبتوں میں صاحبان علم کو رکھو, صاحبان ورا کو رکھو, صاحبان حکمت کو رکھو. صحبت بگڑے گی تم بگڑو گے, مرکز بگڑے گا, دائرہ بگڑے گا. آپ نے دیکھا یہاں تو کوشش یہ ہوتی ہے ایک کو چن لو بس ہے, ارے دائرے کو بھی تو دیکھو کہ اس کا دائرہ کیا ہے, ساتھ کون ہے, مشورہ دینے والا کون ہے, آگے لے جانے والا کون ہے, یہ بھی تو دیکھو. اور یاد فرمایا, خبردار, اپنے آپ کو نہ ہٹانا ان منزلوں سے, علماء کی صحبتیں رہیں, حکماء سے باتیں رہیں, صاحبان ورا سے گفتگو رہیں. اور پھر ہاں مالک ایک بات, فَلَا تُطَوَّلَنَّ احْتِجَابَنِ الْقَلْبِ, پردے میں بیٹھنے کی عادت بڑی بری ہے. یعنی بادشاہ اور حاکم کبھی رعایا سے دور نہ رہے, پردہ نہ رہے. فَلَا تُطَوَّلَنَّ احْتِجَابَنِ الْقَلْبِ, مخلوق سے حجاب میں رہنا, چھپ کے رہنا, ان میں آ کے نہ بیٹھنا, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اگر نہ ہو تو ارشاد فرمایا, ذالک قلت بالامور, لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ تجھے رعایا کے حال کا پتہ نہیں چلے گا, اور وہاں تیرے ساتھی یہی کہیں گے حضور کے اقبال سے سب کچھ ٹھیک ہے. ملو, بیٹھو, جاؤ, یہ کیا بات ہے کہ تین
300 گز دور تو سننے والے اور چہرے کے دیکھنے والے بیٹھے اور آپ یہ سمجھیں کہ ہم قائد ہیں کہ نہیں نہیں ولا تطبلن احتجاب عن الخالق خبردار خلق سے حجاب کی عادت اچھی نہیں ہے کیونکہ ذالک قلت العلم بالامور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو اطلاع نہیں ملے گی کہ حالات کیا ہیں بھئی یہ منزلیں بہت غور سے ارشاد فرمایا فلسف لذوی الحاجات منہم گھس جاؤ مجمع میں اور یہ پوچھو کہ تکلیف کیا ہے صاحبان حاجات سے پوچھو تکلیف کیا ہے پریشانی کیا ہے اور بھائی بہت بہت ضروری ہے وفرغ لہم شخص فی مجلس عام من ایک مجلس عام ہو رعایا بیٹھے تم بھی بیچ میں بیٹھے درمیان میں بیٹھو خود بیٹھو وَتُقْعَدْ عَنْهُمْ حُرَّاسَكْ وَشُرَتَكْ وَعَوَانَكْ تیری فوج کو تیرے لشکر کو تیرے مددگاروں کو وہاں آنے نہ دینا جب مجمع بیٹھے تو پھر تیری فوج نہ رہے تیرے پولیس والے نہ رہے شرط اور تیرے مددگار نہ رہے وَجِسْ لَهُمْ مَجِسَنْ عَامَّنْ وَتُقْعَدْ عَنْهُمْ مِنْ شُرَتِكْ وَعَوَانِكْ اور اس کے بعد ارشاد فرمایا یہ اس لیے حَتَّى يُكَلِّمُكَ مُتَكَلِّمُهُمْ غَيْرَ مُتَتَاطِعٍ یہاں تک کہ ان میں کا شکایت کرنے والا بولنے میں کسی سے نہ گھبرائے جب اس کے بعد پولیس پکڑے گی فوج پکڑے گی یہ شکایت کر دی حتی یکلمک متکلمہم غیر متطاطعین بولنے والا کھل کے بولے کہ یہ تکلیف ہے یہ تکلیف مالک یہ نہایت یہ نہایت اور پھر ایک بات یہ یاد رکھنا وَفِيهِمْ مَسَاكِينَ لا حیلت لہم ان میں وہ غربا ہیں کہ جن کے لئے راہ چارہ کار نہیں جن کے لئے راہ نجات مشکل ہے جن کے لئے اپنی تکلیفوں سے نکلنا ناممکن اللہ اللہ فی المساکین ایسوں کا خیال رکھتا ہے اب دیکھیں کس منزل پر گفتگو جا رہی ہے وَجْعَلْ لَهُمْ قِسْمًا مِنْ بَيْتِ مَالِكَ بجٹ میں ایک حصہ مخصوص کر دے ان لوگوں کے لیے جو بہرحال نادار ہیں اور روزی کما نہیں سکتے وَجْعَلْهُمْ قِسْمًا مِنْ بَيْتِ مَالِكَ وَقِسْمًا مِنْ غَلَّاقِ سَوَافِ الْإِسْلَامِ فِي كُلِّ بَلَدْ اور تمام تیرے شہروں میں ایک ایک ٹریجری مقرر ہو ان لوگوں کے لیے وَإِنَّا لِلْأَقْصَى مِنْهُمْ كَمَا لِلْعَدْنَى ان میں دور رہنے والے کا بھی وہی حق ہے تو نزدیک رہنے والے کا یہ عجیب منزلیں دیکھئے ان ایمپلائمنٹ کے مسئلے کو کہ آدمی بیکار رہے تو کیا ہو آدمی مفلوج ہو جائے تو کیا ہو آدمی کام نہ کر سکے تو کیا ہو ارشاد فرمایا اسٹیٹ پر اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کا بیت المال اس کی ٹریجری اس کو پالتی رہے ارشاد فرمایا کہ یہ اس لیے ضروری ہے یہ اس لیے ضروری ہے وَجْعَلْنَهُمْ قِسْمًا مِنْ غَلَّاتِ سَوَافِ الْإِسْلَامِ فِي كُلِّ بَلَدْ تمام ملک کے مختلف حصے بیت المال کے اس کام کے لیے بھی کچھ مد کو محفوظ رکھیں بجٹ کے ایک حصے کو محفوظ رکھیں وَذَالِكَ عَلَى الْغُلَاتِ سَقِيلُ مگر مالک یہ سارے گورنرز کے لیے مشکل ہے یہ سب سے زیادہ مشکل کام ہے
کہ بے روزگاروں کو پالے یہ مشکل کام ہے ولیکن یقففہ اللہ علی اقوام طلب العافیہ لیکن خدا نے اس کام کو ان قوموں کے لیے آسان کر دیا ہے جو عاقبت کو دیکھتی ہیں آپ نے دیکھا دنیا کی متمدن قومیں کس طرح اپنے غریبوں کو پالتی ہیں کس طرح ان کا خیال رکھتی ہیں ولیکن یقففہ اللہ علی اقوام طلب العافیہ لیکن اللہ نے ان قوموں پر اس کام کو بھی آسان کر دیا ہے جو عاقبت بھی ہیں اور جن کو عافیت کی طرح اور اس کے پاس ارشاد فرمایا اے مالک ایک بات اس کے ساتھ تھا جو نہایت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اپنے اور اپنے مالک کے درمیان ایک معاہدہ ہو کہ میں تیری مرضی کے خلاف کسی غلط راستے پر نہیں چلوں گا اور میں کسی کمزور انسان کو بھوکا مرنے نہ دوں گا بھائی بہت غور سے سنیے انی سمعت رسول اللہ یقول میں نے اللہ کے رسول کو اپنے کانوں سے یہ کہتے ہوئے سنا لن تقدس امت لا یغذ فیہ الضعیف حقہ من القوی وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جس میں کمزور کو اس کا حق چھین کر طاقتور نہیں بنایا گیا تھا سمعت رسول اللہ یقول لن تقدس امت لا یوقظ فیہ الضعیف حقہ من القوی جب تک کہ طاقتور سے کمزور کو اس کا حق نہ دلا دیا جائے کوئی قوم کامیاب و کامران نہیں ہو سکتی دیکھا آپ نے ایک مختصر سا جائزہ تھا کہ حکومت دیتے ہوئے گورنر بناتے ہوئے ایک طویل خط لکھا اس خط کے چند جملے میں نے پڑھے تو جس نے وصیت دوسرے کو یہ کی ہو اس کا چار سالہ حکومت کا دور کیا رہا کنٹروورشیل معاملات پر کبھی میں نے گفتگو نہیں کی میں نے بارہا کہا ہے کہ مکاتب فقہی اپنے مقام پر ہیں شافعی رہے مالکی رہے حنفی رہے حنبلی رہے جعفری وہ ہٹے نہیں اپنی مکتب فقہ سے اقبال نے وصیت کی اقبال کا وصیت نامہ چھپ گیا ہے اس نے کہا کہ میں مر رہا ہوں مگر میرے اموال کی تقسیم فقہ حنفی کے اعتبار سے مسلم ہمارے سر آنکھوں پر مگر فقہ کو الگ رکھتے ہوئے ایک منزل ہے جہاں انسان ایک راستہ اختیار کرتا ہے اور راستہ اختیار اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک کہ آگے کوئی چل کے نہ بتا دے صراط الذین انعمت علیہم ان کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا تو اس طرح محبت راستے کو بتلاتی ہے فقہ کچھ بھی صحیح عالم اسلام کو تو دو حصوں میں بٹنا ہے مکتب فقہ کچھ بھی صحیح
عالم اسلام کو تو دو حصوں میں بٹنا ہے یا محبت آل محمد یا عداوت آل محمد اگر دل میں ہے تو اندازہ ہوگا کہ انہوں نے ایک صحیح راہ دکھلائی ایک صحیح راہ دکھلائی علی کی ذات گرامی آج تک اور آج سے پھر قیامت تک بھی محل فکر و نظر رہے گی محل فکر و نظر رہے گی لکھنے والے علی کے لیے لکھتے رہے شعر کہنے والے علی کی مدح سرائی کرتے رہے علی کی منزلت کو بتلاتے رہے اور پھر وہی علی جس کے لیے جمل بھی ہے سرپین بھی ہے نہروان بھی ہے وہی علی جس کی تلوار کے نیچے ہر وہ شخص آیا جس کو علی نے حق سے ہٹا ہوا پایا تو آپ نے دیکھا دنیا آپ کسی فقہ کی پابند رہے مگر جمل کے بعد صفین کے بعد نہروان کے بعد آج بھی علی کرم اللہ وجہ ہے کوئی اس حق کو تو چھین نہیں سکتا علی اور اسی لیے علی کا یہ دستور حکمرانی آخری دستور ہے اولین و آخرین میں کسی نے ایسا دستور نہیں تیار کیا دستور کو ختم کیا اسأل اللہ لکا ولی للشہادہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ تجھ کو اور مجھ کو دونوں کو شہادت نصیب کرے مالک ابن حارث اشتر بھی قتل کیے گئے اور یہ رمضان کا مہینہ ہے آج 14 رمضان 19 رمضان ابن ملجم کی کاری ضرب سے علی زخمی ہوئے اور 2 دن کے بعد 21 رمضان علی دنیا سے رخصت ہوئے آج علی نجف میں آرام کر رہے ہیں اگر زمانہ مہلت دے اگر زمانہ ساتھ دے تو سیاحت کرتے ہوئے کبھی نجف ہو آؤ اگر زیارت کی فکر نہیں نہ صحیح سیاحت تو ہو کہ کون آرام کر رہا ہے کہاں وہ شیر کہ جس نے مرتے وقت سورہ احزاب کی آیت پڑھی اور آیت پڑھ کے آنکھیں بند کر آیت یہ تھی الذین یبلغون رسالات اللہ یخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا جو لوگ اللہ کی رسالتوں کو ادا کرتے ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہیں اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے اتنی تو اخلاقی طاقت ہو اتنی تو قوت ہو کردار میں اور یہ کہہ کے آنکھیں بند کر ماہ مبارک رمضان عجب برکتوں کا مہینہ ہے اسی میں حضرت قتیجہ کی وفات ہے اسی میں حضرت ابو طالب کی وفات ہے اسی میں جنگ بدر کبریٰ ہے اسی میں جزا کے عرض کیا حنین کا واقعہ ہے اسی میں کئی اہم تاریخی واقعات ہیں اور خاتمے پر ایک آپ کی توجہ کو جلب کرنے کے لیے ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ 18 کی شام کو رمضان کی 18 کی شام بیٹی کے گھر میں آئے ام کلثوم نماز پڑھی بیٹی نے لا کے افطار سامنے رکھا
تو آپ نے نمک اٹھا لیا. بیٹی نے کہا بابا دودھ کا پیالہ بھی ہے. ارشاد فرمایا ام کلثوم کبھی تو نے تیرے باپ کو دیکھا ہے دسترخوان پر دو چیزوں کو جمع کرتے ہوئے؟ یا روٹی نمک سے کھاؤں گا یا جام شیر سے. بیٹی نے نمک اٹھانا چاہا ہاتھ کو پکڑ لیا. بیٹی آج تو مجھے نمک ہی سے افطار کر. نمک سے افطار کیا, نماز میں مشغول ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد آسمان کے نیچے آئے, تاروں کو دیکھا, کہا ہاں ہاں یہی رات ہے جس کی مخبر صادق نے خبر دی, جس کی اللہ کے رسول نے خبر دی تھی. پھر دولت سرا میں گئے, قرآن کی تلاوت کی, سورہ یاسین کی تلاوت کی, سورہ احزاب کی تلاوت کی, سورہ دکان کی, اور پھر عنکبوت اور روم کی تلاوت کی. شب قدر تھی, تلاوت سے فارغ ہو کر پھر آئے, پھر آسمان کو دے, کہاں علی وقت قریب آ رہا, وقت قریب آ رہا. معلوم ہو رہا تھا کہ یہ شب نوزدہم رمضان نہیں, گویا شب عاشور ہے. وہاں بھی حسین تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے نکلتے, علی اپنے آسمان کے تاروں کو دیکھ رہے تھے, حسین اپنی آنکھوں کے تاروں کو دیکھ رہے. کبھی اون محمد کو دیکھا, کبھی علی اکبر کو دیکھا, کبھی قاسم کو دیکھا, دعائیں دے کے خیمے میں آ گئے. رات بڑھتی چلی, رات بڑھتی چلی, اور ایک مرتبہ گھر کے اطراف بہت سے انسانوں کے چلنے پھرنے کی اور اسلحے جنگ کے حرکت کی آوازیں آئیں, جیسے تلواروں کی جھنکار. دروازے کو کھول دیا, تو کون ہے؟ ایک مرتبہ فوج کا وہ حصہ ہوگا, حذیفہ یمانی آگے بڑھے, سر کو جھکا دیا, کہ مولا گزشتہ ایک ہفتے سے مسلسل آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے میں علی کی داڑھی خون سے خضاب ہو. مولا ہمارے لیے اس سے بڑھ کے کوئی ذلت نہیں ہوگی کہ اتنی بڑی فوج یہاں پڑی ہوئی ہے اور ایسے میں کوئی آپ کو قتل کر دے. یا علی اب ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. ارشاد فرمایا حذیفہ ادھر آؤ, حذیفہ ادھر آؤ. نزدیک آئے حذیفہ, تو حذیفہ میں کون ہوں؟ اور کیا آپ امام حجت خدا ہیں؟ کہ حذیفہ میرا حکم مانو گے؟ اور کیا مولا کیوں نہیں؟ کہ حذیفہ میرے حق کی قسم واپس جاؤ. بس یہ سلسلہ سنیے, حذیفہ کو واپس کیا, حذیفہ کہتا ہے میں گھر پہنچا, میں گھر پہنچا. میری بیوی نے کہا کیا ہوا, کیسے آ گئے؟ علی کو اکیلا چھوڑ دیا. کہا بیوی کیا کروں, مولا نے اپنے حق کا واسطہ دیا. کہا حذیفہ غضب ہو گیا, غضب ہو گیا. علی مسلسل کہہ رہے ہیں کہ اس ہفتے میں کوئی نقصان پہنچے گا, کیا کیا حذیفہ تم نے؟ حذیفہ نے سحر کی, حذیفہ سو گئے. بیان کرتے ایک مرتبہ ان کی بیوی نے ان کو بھجوڑا, کہا لو حذیفہ کوئی کوفے کی مسجد سے آواز دے رہا ہے, اللہ اللہ قد قتل امیر المومنین. حذیفہ تم نے کیا کیا؟ مجھے آپ معاف کریں, میں اپنے ان احباب کو سنا رہا ہوں جن کو بہت کم سننے کے موقع ملتے ہوں گے. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہجرت کی رات 19 برس کے سن میں بستر رسول پہ اکیلا سونے والا, 21 برس کے سن میں بدر کے معرکے کو سر کرنے والا,
شهيد برسك سنه وهك يحنان انا الصعب تبه الصالور عنده قتل كنوالا خيبر مي مرحب قولك نوالا خندق مي عمر ابن عبدود کو پچھان نوالا هنائن مي ابو جرول کو قتل کرنے والا جمالو سفینوں نهروان کی لڑائیوں پر دو ہاتھوں سے تلوار چلانے والا مسجد سے مٹی اٹھانے جا رہے ہیں سر پہ ڈالنے جا رہے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارة اخرى اسی مٹی سے خلق کیا ہے اسی مٹی میں لوٹائے جاؤ گے اسی مٹی سے اٹھنا حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں گھر سے دوڑا راستوں میں سناٹا تھا میں پوچھتا چلا پکارتا چلا ارے کوئی ہے کیا ہوا میں نے ایک صحرائی عرب کو دیکھا کہ وہ تیزی سے بھاگ رہا میں نے کہا یا عقل عرب تو نے آواز سنی علی قتل ہو گئے اس نے کہا مجھے کچھ نہیں معلوم میں ایک ضروری کام سے جا رہا ہوں حذیفہ کہتے ہیں ہوا چلی ہوا نے اس کے دامن کو اڑایا میں نے دیکھا تلوار سے لہو کی بوندیں میں نے ایک مرتبہ اس کے گریبان کو تھاما کے گلے میں ہاتھ ڈال دیا اور لوگوں کو مدد کے لیے بلایا اس کو تھام کے اس کی مشکیں باندھ کے میں کوفے کی مسجد میں چلا اس وقت علی کہہ رہے تھے گھبرانا نہیں قاتل در کندہ سے آ رہا قاتل در کندہ سے آ رہا ہے میرے مولا نے کہا میں نے قاتل کو سامنے کیا قاتل کی صورت دیکھی اور کہا کیا میں تیرا برا امام تھا کیا میں تیرا برا امام تھا ابن ملجم تو نے میرے بچوں کو چوہ یتیم کر دیا ابن ملجم تو نے میرے بچوں کو چوہ یتیم کر دیا یہ آخری جملے حسن مصطفیٰ نے رومال کس کے باندھا زخم پر اور امیر المومنین کو گلیم میں اٹھایا کوفے کی مسجد سے گھر کو سواری چلی سہنے مسجد کوفے کی مسجد بہت بڑی مسجد ہے آپ جا کے دیکھیں جب سہنے مسجد پر سواری آئی کہا رک جاؤ رک قبلہ روح ہو گئے زخمی پیشانی کو سہنے مسجد پر رکھ دیا کہا خدا بندہ قیامت کے دن اولین و آخرین کے سامنے تو گواہی دینا ہو کہ علی نے تیری عبادت میں کبھی کمی نہیں کی کبھی کمی نہیں کی اور یہ کہہ کے اٹھے حضر ابن عدی نے سلام کیا کچھ پوچھنا چاہا کہ ایسے میں مسجد کا دروازہ کھلا اور کنیزیں دوڑتے بھی آئے اور کہا کہ حسن مشتبہ زینب کہہ رہی ہے اگر بابا جلدی نہیں آتے تو اب میں آتی ہوں مسجد میں بابا کو لاؤ علی نے کہا علی کہہ دو زینب سے یہ کربلا نہیں ہے کفر ایک مرتبہ نظر کرم فرما نظر لطف فرما ہمارے امواق کو بخش دے ایک سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم خدا نواستہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصوم عطا فرما ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما تعجیل فرما ظہور حجت